السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه، ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. محترم حضرات، آج کے اس پروگرام میں منتظمین اجلاس نے آپ کے سامنے گفتگو کرنے کے لیے مجھے ایک عنوان دیا. ہم سب جانتے ہیں کہ آج یوم آزادی ہے، اور یوم آزادی کی مناسبت سے یہ پروگرام رکھا گیا ہے کہ آزادی کی مناسبت سے ہم کیا پیغام دینا چاہتے ہیں. تو مجھے عنوان یہ دیا گیا ہے کہ ملک ہندوستان میں ہم جو رہتے ہیں، یہاں ایک مثالی اور اچھا شہری ہونے کے اعتبار سے ہماری ذمہ داریاں کیا ہیں، ہمیں یہاں رہ کر کیا رول ادا کرنا ہے، ہمیں کیسے رہنا ہے، کیسے جینا ہے. یہ باتیں مجھے آپ کے سامنے اپنے محدود وقت میں رکھنی ہے. تو دیکھیے، سب سے پہلی بات یہ ہے کہ ہندوستان میں اسلام تقریباً اتنا ہی قدیم ہے جتنا کہ عرب میں. پہلی صدی ہجری میں ہی اسلام ہمارے ملک ہندوستان آ چکا، کیونکہ عرب تاجر تجارت کی غرض سے ملبار کے ساحلوں میں، ساحلی علاقے میں آیا کرتے تھے. یہاں کی عوام سے، یہاں کی رعایا سے اسلام سے پہلے ہی تجارت کے سبب، تجارت کی وجہ سے تعلقات بہت گہرے تھے عربوں کے. جب اسلام آیا اور سارا جزیرہ عرب مشرف با اسلام ہوا، تو یہی عرب جو پہلے سامان تجارت لے کر آیا کرتے تھے، اب سامان ہدایت لے کر آنے لگے. سامان تجارت کے ساتھ ساتھ سامان ہدایت لے کر آنے لگے، اور یہاں کی رعایا نے دیکھا ان کے اخلاق میں جو تبدیلی آئی ہے، ان کے رویے میں جو تبدیلی آئی ہے، ان کے معاملات میں جو تبدیلی آئی ہے. اسلام سے پہلے یہ جو آیا کرتے تھے، معاملات کرتے تھے، ایک وہ رنگ، اور قبول اسلام کے بعد یہ جو آ رہے ہیں اور معاملات کر رہے ہیں، یہ دوسرا رنگ. تو یہاں کی رعایا کے سامنے اس کے سوا کوئی راستہ نہیں تھا کہ وہ اس سچائی کو قبول کرے جس سچائی کو ان اہل عرب نے قبول کر کے اپنی زندگیوں میں تبدیلی لائی. بہت سال پہلے کیرلا کے اس علاقے میں جانا ہوا، ساحلی علاقہ. وہاں ایک گاؤں ہے کیرلا کا، اس کا نام ہے پونانی. اس کو جانے کے لیے 10-15 منٹ کا سفر آپ کو پانی کے جہاز سے کرنا پڑتا ہے. بالکل ساحل سمندر پہ وہ گاؤں واقع ہے، ایک جزیرے کی طرح سے ایسی جگہ، مجمع البحرین جسے بولتے ہیں. ادھر دیکھو تو پورا بحر عرب سمندر، اور ادھر دریا آ کر ملتا ہے. پنانی گاؤں کا نام ہے. یہاں ہم لوگ گئے. یہ کب کی بات میں بتا رہا ہوں آپ کو؟ 97 کی بات بتا رہا ہوں میں آپ کو.
پونانی کیوں گئے؟ اس لیے کہ کیرلا کی ہسٹری میں یہ بات معروف ہے, مشہور ہے کہ اسلام کی اولین کرنیں جب اس ملک میں آئی تھیں, سب سے پہلے مشرف و اسلام ہونے والے اسی گاؤں کے لوگ تھے, پونانی کے لوگ. وہ دیکھنے کے لیے ہم لوگ گئے اس بستی کو. اب دیکھو اس مناسبت سے, جیسے ہم نے کہا 10-15 منٹ کا سفر پانی میں طے کرنا ہوتا ہے جہاز میں, تب چل کے اس بستی میں آپ داخل ہوتے ہیں. چونکہ اس کی تاریخ یہ ہے کہ یہاں کے لوگ سب سے پہلے مشرف اسلام ہوئے تھے, تو اسی مناسبت سے یہاں جو لوگ اسلام قبول کرتے ہیں ان کی تربیت کے لیے اسلامی مراکز موجود ہیں, نو مسلموں کی تربیت کے مراکز. اور کتنے سال پرانے, ایک سینٹر ہم نے دیکھا 150 سال پرانا, انگریزوں کے زمانے سے چل رہا ہے 150 سال سے. 2-3 بڑے بڑے سینٹرز ہیں, سینکڑوں نو مسلم اس میں ہیں, سمجھ رہے ہیں؟ تو میرے حال اسلام جتنا عرب میں قدیم ہے, اللہ کا شکر ہے کہ ہمارے ملک میں بھی اس کی تاریخ اتنی ہی قدیم ہے, کیونکہ پہلی صدی ہجری میں اسلام آ چکا تھا. اور ایک واقعہ ہے, اس کی استنادی حیثیت کی ہم ضمانت نہیں دے سکتے, لیکن کیرلا کے بچے بچے کو یہ واقعہ معلوم ہے, سمجھتے ہیں کہ وہاں کا ایک بادشاہ جس کا نام چیرومان پیرومان تھا, اس نے باقاعدہ معجزہ شق قمر کا مشاہدہ کیا اور پیارے نبی سے ملاقات کی غرض سے نکلا. بعض روایتیں یہ کہتی ہیں کہ وہ پہنچ نہیں پائے, راستے ہی میں انتقال ہوا. بعض تاریخی روایتیں یہ کہتی ہیں کہ پہنچ گئے, واپسی میں انتقال ہو. لیکن جیسے میں نے کہا, ہم اس کی استنادی حیثیت کی ضمانت نہیں دے سکتے. کیرلا کی تاریخ میں یہ واقعہ بالکل مشہور ہے. کیرلا کے کسی بھی مسلمان کو پوچھو آپ, وہ یہ واقعہ بیان کرے گا, وہ کسی بھی مکتب فکر سے تعلق رکھتا. اور اسی مناسبت سے کیرلا میں آج بھی مسجد ہے, اس مسجد کا نام ہی کیا ہے, مسجد چیرومان پیرومان, اس بادشاہ کے نام سے کیرلا کی قدیم ترین مسجد آج بھی پائی جاتی ہے. تو ہمارے ملک میں الحمدللہ ثم الحمدللہ اسلام کی تاریخ بہت قدیم ہے. تو گویا گزشتہ تقریباً 14 صدیوں سے اس ملک میں مسلمان رہتے ہیں. اس ملک میں جب ہم رہتے ہیں نا بھائی, ہماری ذمہ داری بہت بڑی ہے, ہماری ذمہ داری بہت عظیم ہے, کیونکہ یہ مختلف عقائد رکھنے والا ملک, مختلف مذاہب رکھنے والا ملک, مختلف نظریات رکھنے والا ملک. ان مختلف عقائد اور ان مختلف مذاہب والوں کے درمیان رہ کر ایک اچھا کردار پیش کرنا, اچھے اخلاق پیش کرنا, اسلام کا تعارف اپنے اخلاق سے کروانا, کوئی بھی غیر کوئی کتاب پڑھے گا یہاں کی رعایا اسلام کیا ہے سمجھنے کے لیے, وہ مجھے دیکھے گی, آپ کو دیکھے گی, ہم سب کو دیکھے گی, کتاب نہیں پڑھے گی, سمجھ رہے, کتاب نہیں پڑھیں گے, 1000 میں 1 بھی کتاب نہیں پڑھے گا. اسلام کیا ہے یہ سمجھنے کے لیے یہاں کی رعایا, یہاں کے دوسرے مذاہب کے لوگ یہ عبداللہ عبد الرحمن کو دیکھیں گے, زید اور بکر کو دیکھیں گے, اور ان کو دیکھ کر اسلام کے بارے میں رائے قائم کریں گے کہ اسلام کیا ہے. اور افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ ہم نے, ہم سے مراد ہم مسلمانان ہند نے, اسلام کا جو انٹروڈکشن پیش کیا ہے نا یہاں, بہت برا. امتی ابائی سے رسوائیے پیمبر ہیں, اقبال نے کہا, وہ صورتحال ہے. ہم نبی کے ایسے امتی ہیں جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جن کی وجہ سے نبی کی رسوائی ہو رہی ہے. عقائد سے شروع کیجئے آپ, عقائد سے لے کر اخلاق تک, ہم نے اس ملک کے سامنے کیا نقشہ پیش کیا ہے. دیکھو
چند سال پہلے کی بات ہے، میں عقائد کی بات کر رہا ہوں، اجمیر کا عرس تھا، اجمیر کی درگاہ کا عرس تھا، اجمیر کی درگاہ کے عرس کی مناسبت سے ہندو میں ایک مضمون ایک صحافی نے لکھا انگریزی زبان میں، مضمون کیا تھا، وہ یہ بتانا چاہ رہا تھا کہ اجمیر کی مسلمانوں کے نزدیک کیا اہمیت ہے، تو اس نے لکھا ہے کہ کشمیر کے ایک حاجی صاحب حج کے لیے گئے، مکہ جانے کے بعد ان کی طبیعت خراب ہو گئی، صحت بگڑ گئی، تو مکے سے اس نے اپنے گھر والوں کو فون کیا، فون کر کے گھر والوں سے کہا کہ یہاں آنے کے بعد میری طبیعت خراب ہو گئی ہے، میری شفا یابی کے لیے ذرا اجمیر کی درگاہ پہ جا کے میری شفا یابی کی نیت سے خواجہ کی در مزار پہ ایک چادر چڑھا کے آ جانا، سمجھ رہے ہیں آپ، ایک غیر مسلم صحافی لکھتا ہے، کتنے شرم کی بات ہے کہ ایک مسلمان وہاں گیا ہے، مکہ مکرمہ گیا ہے، سرزمین حرم گیا ہے، جہاں قدم قدم پہ دعائیں قبول ہوتی ہیں، پیارے نبی کا شہر ہے، اور وہاں جب بیمار ہوتا ہے تو شفا یابی کے لیے وہ نعوذ باللہ اجمیر کی درگاہ سے امیدیں قائم کرتا ہے، اپنی عقیدت اپنا عقیدہ اس سے جوڑتا ہے، اور وہاں سے فون کر کے گھر والوں سے کہتا ہے کہ جا کے جو ہے چادر چڑھا کے آؤ تاکہ مجھے جو شفا مل جائے، یہ ہم نے کیسا انٹروڈکشن کرا ہے اسلام کا، سمجھتے ہیں، یہ بہت ہی افسوس کی بات ہے، اخلاق تو پوچھو مت، سمجھ رہے ہیں، ایک صاحب مجھ سے کہنے لگے، انہوں نے غیر مسلم سے کچھ معاملہ کیا، یعنی کچھ خریداری کا، بڑی رقم تھی، 2.5 سے 3 لاکھ روپے کی رقم، وعدہ تھا فلاں دن دوں گا، ان صاحب کی طبیعت خراب ہو گئی تو وہ جو ہے 15 دن لیٹ گئے، وہ امانت دینے کے لیے کتنے دن لیٹ گئے، 15 دن تاخیر سے گئے اس غیر مسلم کے پاس، اور جا کے معذرت کر کے جو ہے میں معاف کرنا 15 دن میں جو وعدہ کیا تھا اس سے 15 دن لیٹ ہو گیا، میں بیمار ہوں، معذرت کر کے بہرحال پیسہ دیا، تو اوپر سے نیچے تک دیکھ کے بولا، بولتے ہیں اچھا تمہاری قوم میں تم جیسے امانت دار لوگ بھی ہیں کیا، دیکھ رہے ہیں آپ، یہ جو ذمہ داری کے ساتھ لے جا کے پیسہ ادا کر رہا ہے اور لیٹ ہونے پہ اخلاق کا ثبوت دیتے ہوئے معذرت کر رہا ہے، ایک غیر مسلم تعجب سے اس سے پوچھ رہا ہے تمہاری قوم میں تم جیسے امانت دار لوگ بھی ہیں، کتنی شرم کی بات ہے جی، میں معاف کیجئے میں نہیں کروں سب مسلمان ایسے، لیکن ہم مسلمانوں میں بڑی تعداد ایسی، سمجھ رہے ہیں، محلے میں 2 دکانیں ہوتی ہیں جی، ایک ہندو کی ایک مسلم کی، بسا اوقات ہم خود کہتے ہیں اپنے بچے سے کوئی چیز وہ ہندو کی دکان سے لانا، کیوں، یہ ڈنڈی مارتا ہے اور اس کا نام تو صحیح ہوتا ہے، سمجھتے ہیں میرے بھائی، یہ چیز جو ہے افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ اس ملک کے میں رہتے ہوئے ہم ایک مثالی مسلمان بن کر جس عقیدے و اخلاق کی تصویر پیش کرنے دی ہم اس میں بری طرح سے ناکام رہے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جن کے امتی ہونے کا شرف اور اعزاز الحمدللہ ہم سب کو حاصل ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھیے، آپ نے پورے آپ اخلاق مروت شرافت انسانیت کے اس اعلیٰ مقام پہ فائز تھے آپ کہ پورے مکے والوں سے آپ چیلنج کرتے ہیں، کیا چیلنج کرتے ہیں، کہتے ہیں فقط لبست فیکم عمرا من قبلی افلا تعقلون، اور یہ چیلنج کس سے ہو رہا، دوستوں سے نہیں دشمنوں سے ہو رہا ہے، مخالفین سے ہو رہا ہے، حاسدین سے ہو رہا ہے، ابو جہل سے ہو رہا ہے، ابو لہب سے ہو رہا ہے، ولید بن مغیرہ سے ہو رہا ہے، کیا ہے چیلنج، اے وہ لوگوں جو مجھے جھوٹا کہہ رہے ہو، میری نبوت کو جھٹلا رہے ہو،
قرآن کو کلام بشر انسانی کلام کہہ رہے ہو. میں وہی محمد ہوں جس کی کتاب حیات کے 40 ورق تمہارے سامنے کھلے ہوئے ہیں, جس کی کتاب زندگی کے 40 ورق تمہارے سامنے کھلے ہوئے ہیں. بتاؤ کہیں کوئی داغ, بتاؤ کہیں کوئی دھبا. کھلا چیلنج تھا یہ کہ اگر تم مجھے جھوٹا کہنے میں تم سچے ہو تو میری جو 40 سالہ زندگی, اس 40 سالہ زندگی میں کوئی دھبا بتا. اور پورا مکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق و کردار میں کہیں ہلکا سا کوئی دھبا نکالنے سے عاجز رہا. بھائیو, جب تک یہ اخلاقی جرت ہمارے اندر نہیں آئے گی کہ ہم اپنے اخلاق کو لے کر, اپنے کردار کو لے کر, اپنے معاملات کو لے کر چیلنج کرنے کے اس مقام پہ جب تک فائز نہ ہو, تب تک اسلام کی جو ترجمانی کا فریضہ ہم پر عائد ہوتا ہے, اپنے اخلاق و کردار سے اسلام کی ترجمانی کرنا, ہم اس میں کامیاب نہیں ہو سکتے. ہماری قوم شکایتی مزاج کی, بہت شکایت, ہر ایک سے شکایت, حکومت سے شکایت, لیڈروں سے شکایت, فلاں فلاں. میں یہ نہیں کہتا شکایتیں نہیں, سچ مچ بہت ہیں شکایت, مسائل بھی ہیں سچ مچ, پرابلمز بھی ہیں سچ مچ. لیکن ایک بات یاد رکھنا, آپ اگر صاحب اخلاق ہیں, صاحب کردار ہیں, اور امت مسلمہ کا اجتماعی کردار اخلاق کا ہو جائے, امت مسلمہ کا اجتماعی کردار انسانیت نوازی کا ہو جائے, تو پھر صاحب اخلاق وہ ہے, دشمن بھی اس کی عزت کرنے پہ مجبور ہے. آپ کے محلے کا کوئی غیر مسلم ہو جسے آپ سمجھتے ہیں کہ یہ بہت مسلم دشمن ہے, مسلم منافق وغیرہ وغیرہ وغیرہ, لیکن اگر آپ بڑے صاحب اخلاق ہیں, آپ دیکھیں گے وہ بھی آپ کی عزت کرنے پہ مجبور ہو, وہ بھی آپ کی عزت کرنے پہ مجبور ہوگا. ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ, مکے میں حالات جب تنگ ہو رہے تھے تو ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ مکہ چھوڑ کے نکلے, چلو چلتے ہیں مکے سے. ابو بکر مکے سے نکل رہے ہیں, مکہ چھوڑ کے جا رہے ہیں, ایک سردار آ گئے ابن دغنہ, ابو بکر کہاں جا رہے ہو؟ ابو بکر نے کہا کہ مکہ چھوڑ کے, مکے سے باہر کسی ایسے آزاد علاقے میں میں جانا چاہتا ہوں جہاں آزادی سے اللہ کی عبادت کر سکوں. ابن الدغنہ نے کہا, مثلک لا یخرج ولا یخرج. ابو بکر تم جاؤ گے, ناممکن ہے, تم جاؤ گے, تمہارے جیسا شریف انسان, تمہارے جیسا صاحب کردار, تمہارے جیسا اخلاق والا انسان, نہ وہ اپنی مرضی سے جا سکتا ہے, نہ کوئی دوسرا اسے نکال سکتا ہے. نہیں, ہم تم کو جانے نہیں دیں گے. اللہ اکبر. بھائی, جس یہ انہی دنوں کی بات ہے جب مکے والے مسلمانوں کو مکے سے نکالنے کی بات کر رہے تھے, منصوبے بنا رہے تھے, پلاننگ کر رہے تھے, اور ابو بکر جب خود سے جا رہے ہیں, ایک سردار آ کے روکتا ہے, نہیں آپ نہیں جا سکتے. کیوں, کیا بھائی ابو بکر میں خصوصیت؟ خصوصیت یہ ہے کہ مثلک, تم جیسا صاحب کردار, تم جیسے اخلاق والا انسان, تم جیسا معزز انسان, تم جیسا شرف رکھنے والا انسان, تم جیسا صاحب مروت, تم جیسا صاحب انسانیت, نہیں نہیں, نہ تم اپنی مرضی سے جا سکتے ہو, نہ کوئی تمہیں دوسرا نکال سکتا ہے. تو اس لیے بھائیوں, اخلاق بہت بڑی چیز ہے. جس محلے میں ہم ہوں, جس گلی میں ہم ہوں, جس بستی میں ہم ہوں, سامنے والے چاہے جیسے بھی رہیں, ہم اخلاق حسنہ کا دامن اپنے ہاتھ سے نہ چھوڑیں. تو ایسی صورت میں آپ دیکھیں گے کہ سبحان اللہ, آپ اپنی ذات و کردار میں دعوت بن جائیں گے, آپ کو دیکھ کر لوگ بدلیں گے, آپ کو دیکھ کر لوگ اسلام کے تعلق سے اپنی غلط فہمیوں کی اصلاح کریں گے, آپ کو دیکھ کر لوگ اسلام قبول کریں گے. اچھا, مسلمان ایسا ہوتا ہے کیا؟
اللہ کا شکر ہے ہماری قوم کے نوجوان خصوصاً اس ملک میں جب قدرتی آفات آتے ہیں، زلزلہ آ گیا مثلاً، سیلاب آ گیا مثلاً، سب سے بڑی یہ یادیں تو کووڈ کی یادیں ہیں، کووڈ کے جو ایام گزرے، اس دوران مسلم نوجوانوں نے جو خدمات انجام دی، اللہ اکبر، بلا تفریق مذہب و ملت مسلم نوجوان، خاص کر کووڈ کے ایام میں اپنی جان پر کھیل کر، غیر مسلم کی باڑی ہے، لڑکے قریب نہیں آ رہے، رشتہ دار قریب نہیں آ رہا ہے، مسلمانوں نے اس کو آخری انجام تک پہنچایا. چنئی میں سیلاب آیا تھا، بہت مشہور سیلاب چند سال قبل، مسلم نوجوانوں نے پانی میں تیر کر، اپنی جانوں پہ کھیل کر ان عمارتوں تک کھانا پہنچایا جہاں سینکڑوں لوگ عمارتوں میں پھنسے ہوئے تھے اور وہاں ایک دانہ پہنچنے کے امکانات نہ تھے. اس کا اخلاقی اثر کتنے لوگوں نے غیر مسلمین کے معاملے میں محسوس کیا. انہی دنوں کی بات ہے جب یہ سیلاب آیا تھا، میں چنئی سے آمبور آ رہا تھا، میرے پاس چالو ٹکٹ تھا، ریزرویشن نہیں تھا میرے پاس، میں ریزرویشن بوگی میں چڑھ گیا. خیال یہ تھا کہ ٹی ٹی کو میں ایکسٹرا جو 20-25 روپے بنتے ہیں وہ 20-25 روپے دے دوں گا اور ایک سیٹ لے لوں گا. جب میں نے ٹی ٹی سے پیشکش کی، میں بیٹھا تھا ایک سیٹ پہ، ٹی ٹی آیا، میں نے کہا میرے پاس چالو ٹکٹ ہے، میں نے پیسے دے ٹی ٹی کو، وہ 20-25 روپے وہ جو ریزرویشن کے بنتے ہیں. اس نے پوری عزت و احترام کے ساتھ، بھائی بھائی بولتے ہیں نا تمل میں، بھائی بھائی، اس نے کہا کہ بھائی رکھ لیجیے، رکھ لیجیے آپ، رکھ لیجیے، امبور تک بیٹھی آرام سے، امبور میں اتر لیا نہیں. وہ آپ جانتے ہیں ٹی ٹی 10-15 روپے کے لیے بھی کتنے وہ لالچی ہوتے ہیں، لیا نہیں وہ. میں آگے بڑھ کے دیروں لے نہیں رہا. مجھے لگا یہ جو مسلم نوجوانوں، کیونکہ وہ بالکل وہ سیلاب کے فوراً بعد کی بات تھی، مسلم نوجوانوں نے جو خدمت کی، غیر مسلم محلوں میں جا کر جو لوگ پھنسے ہوئے تھے، بھوکے تھے، ان تک کھانا پہنچایا، وہ نقش ان کے دل و دماغ پہ بیٹھ گئے. تو یہ چیز ہے، یہ کردار ہے جو ہم سب کو اس ملک میں ادا کرنا. اور بعض موقع ایسے ہوتے ہیں جہاں یہ لوگ خود آگے بڑھ کے آتے ہیں، ہم ان مواقع کو استعمال نہیں کرتے. چھوٹی سی بات، ہمارے ملک میں شمال سے لے کر جنوب تک، اور خاص کر ساؤتھ میں یہ بہت زیادہ ہے، ہمارے جنوب میں مسجدوں کے پاس غیر مسلم خواتین جو اپنے بیمار اور مریض بچوں کو لا کے جو کھڑی ہوتی ہیں، یہ کتنی بڑی بات ہے. یہ کھڑے ہونے والوں میں ہندو بھی رہتے ہیں، کرسچن بھی رہتے ہیں، اور ہندو میں وہ بھی رہتا جسے ہم سمجھتے ہیں یہ مسلمانوں کا دشمن ہے، وہ بھی رہتا ہے، اس کی گھر کی لیڈیز بھی رہتے ہیں. اور واللہ العظیم دسمبر کی سردی میں، ٹھٹرتی ہوئی سردی میں، مسجد کا دروازہ کھلنے سے پہلے، مؤذن کی اذان سے پہلے، اللہ اکبر، یہ عورتیں اپنے بیمار بچوں کو لیے ہوئے مسجد کے دروازے پہ آ کے انتظار میں کھڑی رہتی. کیا اعتقاد ہے؟ اللہ اللہ، بھائی ان کی بھی تو عبادت خانے ہیں، ان کی بھی تو مندریں ہیں، ان کی بھی تو چرچ ہیں، ان کی بھی تو پجاری ہیں، ان کے بھی تو منتر ہیں، لیکن کیا سبب ہے اللہ کے گھروں کا رخ کرتے ہیں اور ان کا اعتقاد ہوتا ہے مسجد سے نکلنے والے مسلمان، اللہ کے آگے سجدہ کر کے نکلنے والے مسلمان ایک پھونک مارتے ہمارے بچوں پر، ہمارے بچے شفایاب ہو جاتے ہیں. یہ دعوت کا کتنا بڑا موقع. ماشاءاللہ ہمارے کچھ باشعور ذمہ داروں نے بعض مسجدوں میں یہ کیا ہے کہ یہ جو غیر مسلم عورتیں اپنے بچوں کو لا کر آدھا آدھا گھنٹہ کھڑنا پڑتا، کھڑی رہتی ہیں، 20-20 منٹ کھڑی رہتی ہیں، بس اوقات دھوپ. بعض جگہ ماشاء اللہ مسجد کے ذمہ داروں نے اخلاق کا ثبوت دیا، ان خواتین کے لیے باقاعدہ بیٹھکیں تیار کی، ان کے لیے سائے کا انتظام کیا، وہاں پانی کا انتظام کیا، اس کا غیر معمولی اخلاقی اثر ان لوگوں پہ سب پڑا. کہنا یہ ہے اس ملک میں جینے کا سلیقہ، جینے کا طریقہ کیا ہونا چاہیے،
خیر امت ہونے کا جو تقاضا ہے اپنے رویے سے، اپنے اخلاق سے، اپنے کردار سے ہم ثبوت دیں کہ واقعی ہم خیر امت ہیں، رہ رہ کر فسادات پھوٹ پڑتے ہیں، رہ رہ کر فسادات پھوٹ پڑتے ہیں، کبھی ہندو شرارت کرتے ہیں، کبھی مسلمانوں کی جانب سے شرارت ہوتی ہے۔ یاد رکھو، ایک اچھا شہری، ایک مثالی شہری ہونے کے اعتبار سے میرا اور آپ کا کردار کیا ہونا چاہیے؟ میرا اور آپ کا کردار یہ ہونا چاہیے کہ فساد میں کبھی ہم حصہ نہ لیں، نہ فساد بھڑکانے والے بنے، نہ فساد ہماری جانب سے شروع ہو، اور نہ ہی فساد شروع ہونے کے بعد اس میں پیٹرول ڈالے۔ نہیں، ہم جب بھی فساد کا معاملہ آئے اس آگ کو بجھانے والوں میں ہمارا شمار ہونا چاہیے۔ فسادات وہ کسی کے حق میں اچھے نہیں، نہ ہم مسلمانوں کے حق میں اچھے فسادات، نہ غیر مسلمین کے حق میں وہ فسادات اچھے، نہ ہی ملک کی ترقی کے لیے وہ فسادات اچھے۔ بڑے بڑے شہروں میں محکمہ پولیس کی نگرانی میں پیس کمیٹیاں بنتی ہیں، جس میں پورے محلے کے مختلف مذاہب کے ماننے والوں کے جو ذمہ دار لوگ ہوتے ہیں ان پر مشتمل ہوتی وہ کمیٹی، اور ان سے عہد لیا جاتا ہے کہ آپ اس پورے محلے کے ارباب حل و عقد ہیں، آپ اگر چاہیں تو ساری رعایا سارے مذاہب کے لوگ کنٹرول میں رہے۔ ہم سمجھتے ہیں کہ اس میں ہم مسلمانوں کو آگے بڑھ چڑھ کر محکمہ پولیس کا تعاون کرنا چاہیے، اور یہ بھی ایک ذہن پولیس کے تعلق سے بھی ہمیشہ منفی سوچ، منفی رویہ، یہ بھی اچھی بات نہیں، یہ بھی اچھی بات نہیں۔ ٹھیک ہے، اس میں کچھ ہوں گے اپنی ذمہ داری کے تقاضوں کو نہ سمجھنے والے، جانبداری کرنے والے، لیکن اس میں بہت سارے ایماندار، اپنے فرض منصبی کو سمجھنے والے، دین عقیدہ مذہب دیکھے بغیر مظلوم کا ساتھ دینے والے، ظالم کو ٹوکنے والے بہت ہیں۔ تو اپنی منفی سوچ کو بدلنا چاہیے، اور یہ جو ہم نے کہا پیس کمیٹیاں بنتی ہیں اس میں شامل ہو کر ہمیں اپنا کردار، اور سب سے بڑھ کر دیکھو ایک امیج ہوتا ہے، امیج، اپنا امیج بہتر بنانے کی ضرورت ہے۔ کیسے؟ آج اگر مسلمانوں کی اور مسلم محلے کی بات کی جائے، کیا امیج ہے پاکی صفائی کو لے کر؟ وہ تو آنکھ بند کر کے آپ بھی بولیں گے، میں بھی بولوں گا، محلہ کوئی پاکیزہ محلہ نظر آئے آنکھ بند کر کے بولتے ہیں یہ غیر مسلم محلہ ہے، ہاں میل کچیل گندگی سب پڑا ہوا ہے، ہاں یہ علامت ہے ہماری، ٹریڈ مارک ہے۔ نہ ہمارے ایم ایل اے کو اس کی فکر ہوتی ہے، نہ ہمارے کونسلر کو اس کی فکر ہوتی ہے، ہاں کچرے میں پلنے بڑھنے کا ایک مزاج ہمارا بن جاتا ہے، اسی ماحول میں پلے، اسی ماحول میں بڑھے، اسی ماحول میں بڑھتے رہیں گے، یہ اچھی بات نہیں ہے، یہ ہمارا امیج بنا ہوا ہے۔ آپ فرق صاف محسوس کر سکتے ہیں، پاکی صفائی کے حوالے سے مسلم محلے غیر مسلم محلے میں صاف محسوس کر سکتے ہیں، ان کی عورتیں صبح 5 بجے جاگیں گی، اپنے گھر کے سامنے کی جو راستہ ہے وہ دھوئیں گی، صاف کریں گی صبح 5 بجے سے، 4 بجے سے، سمجھ رہے؟ اور خیر اب تو یہ کم ہوا، پہلے میں بولا پہلے یہ بہت زیادہ تھا، چھوٹے چھوٹے بچوں کو قضاء حاجت کے لیے لا کے راستے پہ بٹھا دیتے ہیں، سڑک راستے کے کنارے۔ حدیث کیا کہتی ہے؟ پیارے نبی نے کیا فرمایا؟ اتقوا الملاعین الثلاث، لوگوں لعنت کا سبب بننے والے 3 مقامات سے بچو، لعنت کا سبب بننے والی 3 جگہوں سے بچو۔ صحابہ نے کہا یہ کون سے مقامات ہیں اللہ کے نبی، یہ کون سی جگہ اللہ کے نبی جہاں انسان کو لعنت لائق ہو سکتی؟ البراز فی الموارد، پنگھٹ کے پاس جا کے بولو براز کرنا، پنگھٹ،
आजकल क्या है जी, नलों का सिस्टम है, हर घर में पानी पहुंच जाता है अपने नल के जरिए। मेरा घर है, मेरा नल है। पुराने जमाने का कल्चर कैसा था? पुराने जमाने का कल्चर ऐसा था, पूरी बस्ती का एक पनघट होता था, पानी के लिए सबको वहां जाना पड़ता था, पीने का पानी भी वहां से लाते, कपड़े धोने के लिए भी वही, बर्तन धोने के लिए भी वही, इंसान भी वही, जानवर भी वही, वही सैराब होते थे। ये पुराने जमाने का कल्चर। अब पनघट ये वो मुकाम है कि जहां सारा गांव आएगा और पानी वो जिंदगी की वो बुनियादी जरूरत है कि इंसान उसे पीते हैं, धोते हैं, क्या क्या करते हैं। तो प्यारे नबी ने कहा, अगर कोई पनघट के पास पेशाब पाखाना कर दे और उससे यहां आने जाने वालों को तकलीफ हो जाए और किसी की जबान से लानत निकल जाए, किसी ने देखा कि पनघट के पास किसी ने पाखाना कर दिया, उसकी जबान से निकला, अल्लाह गारत करे उस शख्स को जिसने यहां किया, अल्लाह ने भी करे ये लानत लग जाएगी, ये लानत लग जाएगी। तो कहना ये, बच्चों को लाकर गली में बिठा देना कजाए हाजत के लिए अच्छी बात नहीं, बाकी सफाई, अपना इमेज बेहतर बनाने की जरूरत है। हाँ, रूल्स होते हैं भाई। एक महज़ब कौम, तालीम याफ्ता कौम वो होती है जो नज्म व नस्क की पाबंदी करती है और नज्म व नस्क को बरकरार रखने के लिए जो रूल्स बनते हैं उसको फॉलो करती है। एक महज़ब कौम की अलामत होती है और होनी चाहिए। हमारी कौम को देखो, ट्रैफिक के जो रूल्स हैं, हाँ, इसको तोड़ने में अल्लाह आराम करे, रूल्स को फॉलो करने का जज्बा ही नहीं, कवानीन को तोड़ने में हमें बड़ा मजा आता है। ऐसी जगह हम गाड़ियां पार्क करते हैं, नो पार्किंग इलाके में, नो पार्किंग एरिया में, इस्लाम इसकी इजाजत देता है क्या? भाई जब हदीस कहती है इमातुल अज़ा अन तारीक सदका, रास्ते से तकलीफ दह चीज का हटाना सदका है। कोई भी चीज हो और कोई भी रास्ता, रास्ते से तकलीफ दह चीज का हटाना सदका है तो इसका मफहूम मुखालिफ क्या है? अगर रास्ते में तकलीफ देने वाली कोई भी चीज हमारी जानिब से हो तो हमारे हक में गुनाह है। हमने ऐसी जगह, फर्ज करो ऐसी जगह हमने फोर व्हीलर पार्क कर दी, टू व्हीलर पार्क कर दी कि जिसकी वजह से वहां ट्रैफिक जाम हो रही है, आने जाने वालों को तकलीफ हो रही है, तो हमने इमादतुल अदा अन तरीक की सुन्नत पे अमल नहीं किया बल्कि इल्काउल अदा फी तरीक, रास्ते को में तकलीफ डालने का काम हम कर रहे हैं। जबकि अल्लाह रब्बुल इज्जत को ये अदा यानी गुजरने वालों को कोई तकलीफ नहीं होनी चाहिए, रास्ते पुरअमन होने चाहिए। बुखारी शरीफ की हदीस है, एक शख्स को अल्लाह ने जन्नत दी, क्या भाई उसकी क्या नेकी थी? कोई बहुत बड़ी नेकी नहीं, नेकी ये थी उसकी, रास्ते से गुजर रहा था, उसने देखा एक दरख्त है, दरख्त की टहनी काफी नीचे से होके गुजरी है जिसकी वजह से राह चलते मुसाफिरों को तकलीफ हो रही। इस रास्ते में गुजरने वालों के आराम और राहत का ख्याल करते हुए उसने दरख्त की वो टहनी काट डाली। अल्लाह को उसकी यादा इतनी पसंद आई, तूने मेरे बंदों के आराम और राहत का इतना ख्याल किया, अल्लाह ने उसे जन्नत दे दी, जन्नत दे दी रब्बुल इज्जत ने उसको। तो देखो, रास्ते से तकलीफदा चीज अगर कोई शख्स हटा रहा है, अल्लाह रब्बुल आलमीन की रजा का मुस्तहिक हो रहा है, जन्नत उसे मिल रही है, तो सोचो अगर कोई रास्ते में तकलीफदा चीज डाले तो क्या अल्लाह की नाराजगी उसके हक में नहीं आएगी? जरूर आएगी। तो इसे कहना यह, इस मुल्क के एक मिसाली शहरी होने के एतबार से भी और उससे पहले खैरे उम्मत होने के एतबार से भी बहुत बड़ा फर्ज और बहुत बड़ी जिम्मेदारी हम पर आयद है। वो ये कि अपना इमेज बेहतर बनाना, और इमेज बनाने की जब बात आए ना, एक दो अफराद, 10-20 अफराद, 100-200 अफराद के बदलने से इमेज नहीं बनता।
یہ پوری مسلم آبادی میں یہ شعور آنا چاہیے، پوری قوم میں یہ شعور آنا چاہیے، جہاں جہاں مسلم محلے ہیں، مسلم بستیاں، مسلم گلیاں ہیں، مسلم آبادی ہیں، وہاں شعور آنا چاہیے. باقی صفائی کا شعور، نظم و نسق کی پابندی کا شعور، قوانین کا لحاظ رکھنے کا شعور، یہ جب آئے گا نا تب امیج بنتا ہے. اور جب امیج بن جائے تو پھر آپ کو زبان سے اسلام کیا ہے بولنے کی ضرورت نہیں، دنیا آپ کو دیکھ کر اسلام کے سلسلے میں مثبت رائے قائم کرے گی. اللہ نے کہا جس آیت سے میں نے اپنی گفتگو کو شروع کیا تھا، وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِّمَّنْ دَعَا إِلَى اللَّهِ وَأَمِلَ صَالِحًا وَقَالَ إِنَّنِي مِنَ الْمُسْلِمِينَ. اس شخص سے اچھی بات کس کی ہو سکتی ہے جو لوگوں کو اللہ کی طرف بلائے، اور جس چیز کی طرف بلا رہا ہے وہ چیز اس کی زندگی میں بصورت عمل موجود ہے، عمل کی شکل میں موجود ہے. وَعَمِلَ صَالِحًا، خود نیک عمل کرے. وَقَالَ إِنَّنِي مِنَ الْمُسْلِمِينَ، اور دنیا سے کہے کہ مسلمان کو دیکھنا ہو تو مجھے دیکھ لو. ایک اچھا مسلمان کیسا ہوتا ہے، ایک آئیڈیل مسلمان کیسا ہوتا ہے، دیکھنا ہو مجھے دیکھ لو. إِنَّنِي مِنَ الْمُسْلِمِينَ. تو بھائیو یہ ایک پیغام تھا، مختصر سا پیغام جو آزادی کے حوالے سے منعقد اس پروگرام میں ہم سب نے آپ سب کے سامنے رکھنا چاہا. ہماری ذمہ داریاں، ہمارے فرائض، ہمارے واجبات بہت عظیم ہیں. پہلے ان ذمہ داریوں کا شعور ہم سب کو پیدا کرنا چاہیے، خود اپنے اندر پیدا کریں، اپنے بچوں کے اندر یہ شعور پیدا کریں، اور اس پوری امت کے اندر یہ شعور لانے کی ہمیں کوشش کرنا چاہیے. تبھی چل کر ہمارے تعلق سے مثبت سوچیں گے یہاں کے لوگ، ورنہ جو منفی سوچ ہے جو کہ دن بدن بڑھتی جا رہی ہے، تو یہ منفی سوچ ہمارے مستقبل کے لیے اچھی علامت نہیں ہے. پورا من زندگی منفی سوچ کے ساتھ نہیں ہو سکتی ہے. اگر آپ پورا من طریقے سے اس ملک میں جینا چاہتے ہیں، ہم بھی مثبت رہیں اور ہمارے تعلق سے دوسری قومیں بھی مثبت رہیں، تبھی چل کر ایک اچھی زندگی یہاں ہمیں مل سکتی ہے. رب العزت سے میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ مجھ کہنے والے کو اور آپ سبھی سننے والوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ یعنی جو کچھ آج کی مجلس میں اثر بات سے کتاب و سنت کی روشنی میں علماء نے جو نصیحتیں کی ہیں، جو باتیں کہی ہیں، اللہ رب العزت ان نصیحتوں کو عملی جامہ پہنانے کی ہم سب کو توفیق عطا فرمائے. آمین. وصلی اللہ وسلم علی خیر خلقہ محمد وآلہ وصحبہ اجمعین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.